مزید خبروں کی جانب بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں خیبر پختونخوا میں وکلا سول میں روز بھی ہڑتال پر. اپنے مقدمات کے سلسلے میں ہر روز عدالت آنے والے سائلین کا کوئی پرسان حال نہیں. پشاور سے کامران علی کی رپورٹ دیکھتے ہیں. خیبر پختونخوا میں وکلا ہڑتال ختم کرنے پر راضی نہ ہو سکے. سولہ روز بھی وکلا عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے. سائلین رل گئے لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں. 16 دن ہوئے جو ہڑتال ہے اور ہمیں بہت مشکل سے گزرنا پڑ رہا ہے. نہ کوئی کام ہوتا ہے نہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. ہم آتے جاتے ہیں, ہمارا کام نہیں ہوتا ہے. سائلین کا مطالبہ ہے کہ حکومت اور وکلا مذاکرات کے ذریعے جلدی مسئلہ حل کرے تاکہ انہیں ریلیف مل سکے. ہم آ رہے ہیں کافی دنوں سے, مطلب وہاں پہ وکیل نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ہمیں بہت زیادہ مسئلہ ہے اور بہت پریشانی ہے, کیونکہ اس کے بغیر مسئلہ نہیں حل ہونا. ہمارے یہاں عدالتوں میں وکیل نہیں ہیں, نہ عدالتوں میں جاتے ہیں اور نہ ان کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی ہڑتال کس وجہ سے حکومت کے ساتھ. وکلا کا مطالبات پر بضد رہنا اور حکومت کی سست روی کا خمیازہ سائلین ہی بھگت رہے ہیں. کیمرامین ملک عادل کے ساتھ کامران علی, آج نیوز پشاور.